محمد بادشاہ انبیاء کی بات کرتے ہیں. واہ واہ واہ. محمد بادشاہ انبیاء کی بات کرتے ہیں, زبان بادب سے مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں, زبان بادب مصطفیٰ کی بات کرتے ہیں. اور تجھے کچھ ہے خبر اے چاند, چاندنی کیا ہے؟ واہ واہ. تجھے کچھ ہے خبر اے چاند تیری, چاندنی کیا ہے؟ ٹھہر جا تو ہم کے نقش پا کی بات کرتے ہیں, ٹھہر جا تو ہم کے نقش پا کی بات کرتے ہیں. اور بٹ صاحب اس شعر میں وہ وظیفہ بھی ہمارا بتا رہے ہیں جی, ہمارے لیے, اور اب عقیدہ بھی بتا, عقیدہ بھی ہے کہ تو جائے گی بتا دے یا نہیں جائے گی اے مشکل, تو جائے گی بتا دے یا جائے گی مشکل, نہیں تو ہم ابھی مشکل کشا کی بات کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, نہیں تو ہم ابھی مشکل کشا کی بات کرتے ہیں. اور بٹ صاحب جس جیسے سورج میں اور اندھیرے میں فرق ہوتا ہے, روشنی میں اور اندھیرے میں, اسی طرح سرکار کے ماننے والوں اور نہ ماننے والوں کے چہروں پہ بھی فرق ہوتا ہے. سنہرے خواب آتے ہیں سنہرے دن گزرتے ہیں, سنہرے خواب آتے ہیں سنہرے دن گزرتے ہیں, سنہری جالیوں والے پیا کی بات کرتے ہیں, سنہری جالیوں والے پیا کی بات کرتے ہیں. اور مکتا وہ من موہن پیا بھگوان کا من
वो लिया जिसने वो मनमोहन पिया सुंदर सजीले दिल रूपा की बात करते हैं उसी सुंदर सजीले दिल रूपा की बात करते हैं मुहम्मद बादशाह अंबिया की बात करते हैं जुबाने बा अदब से मुस्तफा की बात करते हैं।